Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اصل ائمتنا وولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة والمبتدع واليهود والنصارى والمشركين والمنافقين وقاتل أعداءك أعداء الدين الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم زلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم وفل حدهم ونكس آلامهم وألق في قلوبهم الرعب والجبن وأنزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر أي الله رات کی تاریخیوں میں اور دن کے اجالوں میں ہم نے گناہ کیا ہے معاف فرما دیجئے اے اللہ ہم بے شک نافرمان ہیں خطاکار ہیں سیاکار ہیں اے اللہ ہم تمام لوگوں کی گناہوں کو قلم عفو میں چلا دیجئے اے اللہ آپ بڑے کریم ہیں بڑے غفار ہیں اے اللہ ہم سب اپنے جرموں کا اقرار کرتے ہیں مولا آج کے اس جلسے کی برکت سے ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دیجئے اے اللہ پورے ملک ہندوستان کے حالات کافی ناسازگار ہیں اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما افغانستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اے اللہ پوری دنیا کے اندر مسلمان ذلت و نکبت کی زندگی گزار رہا ہے پریشانی کے عالم میں زندگی گزار رہا ہے اے اللہ ہم تمام لوگوں کی حفاظت فرما لیجئے اے اللہ ماں کے سروں سے دوپٹہ ڈال کر چکا ہے مائیں بے حیائی پہ آ چکی ہیں بہنیں بے حیا ہوتی چلی جا رہی ہیں اے اللہ ماں کو عفت و پاک دامنی عطا فرما دیجئے اے اللہ بہنوں کو حضرت فاطمہ کی حیا عطا فرما دیجئے حضرت عائشہ کی سیرت عطا فرما دیجئے ان کا کردار عطا فرما دیجئے اے اللہ مسلمان رو رہا ہے سست رہا ہے بلک رہا ہے آنسو بہا رہا ہے اے اللہ پوری امت کی طرف سے آج ہم معافی مانگتے ہیں اے اللہ اپنے کرم کا فیصلہ فرما دیجئے اے اللہ آپ ناراض ہیں جس کی ناراضگی کا سبب یہ ہے ہم نے آپ کا راستہ چھوڑ دیا ہم نے تیرے محبوب کا راستہ چھوڑ دیا اے اللہ ہم مارے جا رہے ہیں کوئی ہمارے زخم پہ مرہم رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے کوئی ہمارا پرسان حال نہیں ہے اے اللہ اگر آپ نے دھتکار دیا تو ہم کہاں جائیں گے برباد ہو جائیں گے ہلاک ہو جائیں گے اے اللہ جہنم کا ایندھن بن جائیں گے مولا رحم فرما دیجئے کرم فرما دیجئے آج ملک ہندوستان کے تمام کے ڈپارٹمنٹ میں مسلمان پیچھے اے اللہ سیاست میں مسلمانوں کو اعلیٰ مقام عطا فرما دیجئے اے اللہ مدارس اسلامیہ کو حسن خوبی چلانے والا بنا دیجئے اے اللہ عوام کی صحیح رہبری کا فریضہ عطا فرما دیجئے اے اللہ آج امت کے اندر قیادت کا فقدان ہے اے اللہ وہ خلافت راشدہ جیسی خلافت عطا فرما دیجئے اے اللہ کوئی محمد بن قاسم پیدا فرما دیجئے اے اللہ کوئی صلاح الدین ایوب پیدا فرما دیجئے جو ہماری رہبری فرما سکے اے اللہ آج امت کو ضرورت ہے فاروق اعظم کی اے اللہ کوئی فاروق اعظم پیدا فرما دیجئے اے اللہ
ہم تمام لوگ کافی پریشان ہیں اور پریشانی کا اظہار صرف آپ سے کرتے ہیں. آپ ہی مصیبتوں کو دور کرنے والے, آپ ہی بلائیوں کو دور کرنے والے, آپ ہی مصیبتوں اور الجھنوں سے آزاد کرانے والی ہیں. اے اللہ ہم سب تیرے سامنے رحمت کی اور رحم کی اور کرم کی پیٹ مانگتے ہیں. مولا کرم فرما دیجئے. اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ملک ہندوستان کے مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائیے, جان و مال کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ جو ہم میں بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دیجئے. اے اللہ جو مقروض ہیں میرے قرضے سے بندوش فرما دیجئے. اے اللہ جو جیل کی سلاخوں میں ہیں انہیں جیل کی سلاخوں سے آزادی عطا فرما دیجئے. اے اللہ جو اسپتالوں میں ہیں رو رہے ہیں شفا کے طالب ہیں, اے اللہ انہیں اسپتالوں سے آزاد عطا فرما دیجئے. اے اللہ ہمیں ذکر کرنے والی زبان عطا فرما دیجئے, رونے والی آنکھ عطا فرما دیجئے, ڈرنے والا دل عطا فرما دیجئے. اے اللہ رزق حلال عطا فرمائیے, رزق حرام سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے. اے اللہ ہم نے والدین کی بڑی نافرمانی کی ہے, بڑی گستاخیاں کی ہیں, اے اللہ ہر بڑے کا احترام کرنے والا بنا دیجئے. اے اللہ بطور خاص اپنے والدین کی اطاعت کرنے والا بنا دیجئے. اے اللہ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائیے اپنے والدین کے پاؤں دبا سکیں, ہمیں توفیق عطا فرمائیے اپنے والدین کے سروں پہ اے اللہ تیل رکھ سکیں, ان کے سروں کو دبا سکیں. اے اللہ توفیق عطا فرمائیے اپنے والدین کو راضی کرنے کا ذریعہ بنے. اے اللہ ہم سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہم سب کے لیے عزت اور خیر کے فیصلے فرما دیجئے. اے اللہ ہم سب کے لیے اپنی بارگاہ سے قبولیت کے منازل عطا فرما دیجئے. اے اللہ دنیا اور آخرت کی جملہ آفات و بلایا سے ہم سب کو دور فرما دیجئے. اے اللہ قبر کے عذاب سے بچائیے, محشر کے عذاب سے بچائیے. اے اللہ حوض کوثر سے نبی کوثر کے دست کوثر سے جام کوثر عطا فرمائیے. اے اللہ نام اعمال دائمی ہاتھ میں عطا فرمائیے, پل صراط سے بجلی کی طرف پار فرما دیجئے, جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائیے. اے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائیے, اپنی رضا نصیب فرمائیے, اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائیے, اپنا دیدار کامل نصیب فرمائیے. اے اللہ اس پروگرام کے انعقاد کرنے میں جن لوگوں نے جس طریقے سے بھی تعاون کیا ہے, نصرت کی ہے, مدد کی ہے, اور جن بچوں نے اس پروگرام کے انتظام کرنے میں اور اس پروگرام کے سجانے میں جتنی تیاریاں کی ہیں, والدین کا بھی ساتھ رہا, بھائی بہنوں کا بھی ساتھ رہا, اساتذہ کی توجہات رہی, ناظم اعلیٰ کی مہربانیاں رہی. اے اللہ پورے گاؤں پہ رحم کے کرم کے فیصلے فرما دیجئے, محبت اور اتحاد کی فضا پیدا فرما دیجئے. اے اللہ ہر ایک کو محبت کے ساتھ, باہمی الفت کے ساتھ زندگی گزارنے والا پیدا فرما دیجئے. اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے اس جلسے کو ہم سب کے لیے ذخیرہ نجات عطا فرما دیجئے, اور ہماری ان مختصر سی دعا کو اپنے حبیب پاک سید عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تحفے قبول و منظور فرما لیجئے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.